सुबह के 8 बज रहे थे। लाहौर के सबसे बड़े प्राइवेट अस्पताल की राहदारियों में सफेद कोट पहने डॉक्टर और नर्सें अपनी अपनी ड्यूटीज में मसरूफ थीं। उन्हीं में एक नाजुक मगर पुरएतमाद चेहरा था, डॉक्टर जारा। दरमियाने कद की ये लड़की अपनी आंखों में एक अजब संजीदगी और लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट लिए हमेशा मरीजों के लिए नर्म मिजाजी से पेश आती थी। मरीज अक्सर कहा करते कि डॉक्टर जारा के लहजे में एक सुकून है जो दवा से बढ़कर शिफा देता है। वो सुबह की ड्यूटी के लिए वार्ड का चक्कर लगा रही थी, हाथ में फाइल और गले में स्टेथोस्कोप। मरीजों के तीमारदार अदब से रास्ता देते और सरगोशियों में कहते, ये है डॉक्टर जारा, जिनकी शोहरत पूरे अस्पताल में है। उसी दौरान वार्ड के कोने से एक मानूस आवाज उभरी, डॉक्टर जारा, आप 1 मिनट रुके प्लीज। जारा ने पलट कर देखा तो डॉक्टर रहीम हाथ में रिपोर्ट लिए खड़ा मुस्कुरा रहा था। वो भी इसी वार्ड का कंसल्टेंट था और जारा का कुलीग भी। उम्र में चंद साल बड़ा मगर रवैये में हमेशा नरम। जी डॉक्टर रहीम, जारा ने पेशावराना अंदाज में जवाब दिया। रहीम ने फाइल उसके हाथ में थमाई। ये मरीज कल रात इमरजेंसी में आया था। मैंने इब्तदाई चेकअप किया, लेकिन आपकी राय भी जरूरी है। आपका एक्सपीरियंस कार्डियोलॉजी केसेस में मुझसे बेहतर है। जारा ने फाइल खोली, चंद लम्हे रिपोर्ट देखी और संजीदगी से बोली, हाँ, दिल की धड़कन में बेतरतीबी है। मरीज को फौरन ईसीजी की जरूरत है। रहीम ने इस बात में सर हिलाया। मैंने भी यही सोचा था, लेकिन चाहता था आपसे कंफर्म कर लूं। जारा ने एक हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, अच्छा किया आपने पूछ लिया। बाजों का दूसरा जाविया देखने से इलाज बेहतर हो जाता है। दोनों वार्ड से बाहर निकले। कॉरिडोर में चलते हुए रहीम ने हल्के लहजे में कहा, डॉक्टर जारा आपके बारे में सब यही कहते हैं कि आप अपने मरीजों के साथ बहुत सब्र और तवज्जो से पेश आती हैं। मेरा ख्याल है ये आपकी सबसे बड़ी खूबी है। जारा ने उसकी तरफ देखा, फिर नजरें झुकाकर नरम आवाज में बोली, शायद इसीलिए कि मैं डॉक्टर होने से पहले एक इंसान हूँ। कभी कभी एक मरीज को दवाई से ज्यादा हौसले की जरूरत होती है। रहीम ने सर हिलाते हुए कहा, बिल्कुल दुरुस्त कहा, और यही चीज आपको दूसरों से मुनफरिद बनाती है। चंद लम्हे दोनों खामोश रहे। राहदारी में चलते हुए सिर्फ उनके कदमों की आहट सुनाई दे रही थी। जारा दिल ही दिल में सोच रही थी कि डॉक्टर रहीम हमेशा उससे इज्जत और संजीदगी के साथ बात करता है। उसके लहजे में एक खलूस होता है जो उसे दूसरों से मुख्तलिफ बना देता है। वैसे रहीम ने अचानक बात छेड़ी, कभी सोचा है कि इतनी मसरूफ ड्यूटी के बावजूद आप कैसे सब मरीजों के लिए वक्त निकाल लेती हैं? मैं तो अक्सर थक कर हार मान लेता हूँ। जारा ने मुस्कुराते हुए कहा, ये सब आदत की बात है। जब आपके दिल में खिदमत का जज्बा हो तो थकन भी हल्की लगती है। रहीम ने हंसते हुए कहा, फिर तो मुझे आपसे ये जज्बा सीखना होगा। जारा ने जवाबन कुछ न कहा, बस खामोश मुस्कुराहट के साथ आगे बढ़ गई। शाम का वक्त था। अस्पताल में लंबी ड्यूटी के बाद जब जारा घर लौटी तो थकन उसके चेहरे से साफ झलक रही थी। उसने जूते उतारकर सांस लिया और जैसे ही ड्राइंग रूम की तरफ कदम बढ़ाया, उसे वहां कुछ अजनबी लोगों की मौजूदगी का एहसास हुआ। वो हैरान रह गई। कमरे में उसके वालिदैन बड़े अदब से एक खातून से बात कर रहे थे, जबकि सोफे के दूसरे किनारे पर एक नौजवान संजीदगी से मोबाइल पर नजरें जमाए बैठा था। जारा के कदम लम्हे भर को रुके। उसी लम्हे उसकी माँ ने मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा और आवाज दी, बेटा तुम आ गई हो, जाओ पहले फ्रेश होकर आओ, फिर नीचे आ जाना। जारा ने इस बात में सर हिलाया। वो पलटने लगी, मगर जाते जाते उसकी नजर सोफे पर बैठे नौजवान पर पड़ी। दुबला पतला साफ रंगत, आंखों में अजीब सा खला और हाथ में मुसलसल मोबाइल। वो लम्हे भर को रुकी, मगर फिर खामोशी से जीने चढ़ गई। कमरे में आकर उसने पर्स एक तरफ रखा और आईने के सामने खड़ी हो गई। पानी के छींटे चेहरे पर डालकर उसने थकन का बोझ कुछ हल्का किया, फिर कपड़े बदलकर पुरसकून होने की कोशिश की। उसके जहन में बार बार यही सवाल गर्दिश कर रहा था कि ये लोग आखिर कौन हैं? वालिदैन ने उसे बताया क्यों नहीं? तकरीबन 15 मिनट बाद जब वो नीचे आई तो ड्राइंग रूम खाली था। मेहमान जा चुके थे और कमरे में सिर्फ चाय के कप और कुछ प्लेटें बची थी। जारा सीधी डाइनिंग रूम में गई, जहां उसके वालिद और वालिदा खाने की तैयारी में मसरूफ थे। वो कुर्सी पर बैठ गई और धीरे से बोली, अम्मी ये लोग कौन थे? मैंने देखा आप बहुत खुशदिली से बात कर रही थी। उसके वालिद ने मायने खेज निगाहों से बीवी को देखा और मुस्कुराकर बोले, बेटा ये तुम्हारे लिए रिश्ता लेकर आए थे। लड़के का नाम आफाक है, बहुत अच्छे घराने से है। लड़के का अपना बिजनेस है माशाल्लाह, बहुत खुशहाल फैमिली है।
زارا لمحے بھر کے لیے چونک گئی۔ میرے لیے؟ اس کے لہجے میں حیرت اور تھوڑی جھجک صاف چھلک رہی تھی۔ امی نے اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھتے ہوئے نرمی سے کہا، ہاں بیٹا، رشتے کبھی روز روز نہیں آتے، یہ لوگ خاص طور پر تمہیں دیکھنے آئے تھے، تم اوپر تھی، وہ لوگ جلدی میں تھے، اس لیے رکے نہیں۔ زارا کے دل میں عجیب سی خلش پیدا ہوئی۔ اسے یاد آیا کہ وہ نوجوان کس قدر لاتعلق بیٹھا موبائل میں مصروف تھا۔ ایک لمحے کے لیے اسے برا بھی لگا کہ کوئی لڑکی کو دیکھنے آئے اور اس کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہ دیکھے، مگر ساتھ ہی اس نے سوچا شاید وہ جھجک رہا ہو۔ وہ چپ چاپ ماں باپ کی بات سنتی رہی۔ والد نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا، ہم نے تو پسند کر لیا ہے، اب فیصلہ تمہارا ہے، مگر ہمیں لگتا ہے یہ رشتہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ زارا نے کچھ کہنے کی بجائے خاموشی اختیار کی۔ دل میں کئی سوال تھے، مگر وہ جانتی تھی ابھی ان سوالوں کا وقت نہیں۔ اس نے بس اتنا کہا، ٹھیک ہے میں سوچوں گی، اور کھانے کی طرف متوجہ ہو گئی۔ صبح کے وقت زارا ناشتے کی میز پر بیٹھی تھی جب اس نے ہمت کر کے اپنی ماں رشیدہ بیگم کی طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا، امی مجھے اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے، اگر آپ کو یہ مناسب لگتا ہے تو مجھے بھی منظور ہے۔ یہ سنتے ہی رشیدہ بیگم کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو چھلملانے لگے۔ انہوں نے بیٹی کو دعا دی اور کہا، اللہ تمہیں ہمیشہ خوش رکھے بیٹا، تم نے ہمارا دل خوش کر دیا۔ زارا نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا اور دل ہی دل میں سکون کا سانس لیا کہ اس نے اپنے والدین کے فیصلے کو مان لیا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ اپنی گاڑی میں بیٹھی اور ہسپتال کے لیے روانہ ہو گئی۔ آج اس کے شیڈول میں 2 بڑی سرجریز تھی اور وہ جانتی تھی کہ دن کتنا مشکل اور مصروف گزرنے والا ہے۔ کوریڈور میں قدم رکھتے ہی وہ اپنے آپ کو ایک بار پھر اسی ذمہ داری میں محو پا رہی تھی جو اس کی زندگی کا حصہ بن چکی تھی۔ آپریشن تھیٹر میں ہمیشہ کی طرح ڈاکٹر رحیم اس کے ساتھ موجود تھا۔ دونوں نے خاموشی اور مہارت کے ساتھ پہلا آپریشن مکمل کیا۔ پھر مختصر وقفے کے بعد دوسرا آپریشن بھی کامیابی سے انجام پایا۔ سرجریز کے بعد جب وہ دونوں کچھ دیر کے لیے آرام کرنے کے لیے بیٹھے تو رحیم نے دھیرے سے کہا، ڈاکٹر زارا میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ میں 4 دن کے لیے ملک سے باہر جا رہا ہوں۔ ایک میڈیکل کانفرنس ہے جس میں مجھے شرکت کرنا ہے۔ زارا نے لمحے بھر کو اسے دیکھا، پھر نرمی سے بولی، اچھا ٹھیک ہے، آپ اپنا خیال رکھیے گا، سفر آسان نہیں ہوتا۔ رحیم نے ایک مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلایا اور دونوں اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہو گئے۔ لیکن جانے کی اس گفتگو کے بعد زارا کو ایک خالی پن سا محسوس ہوا، جیسے ہسپتال کی روٹین اس کے لیے کچھ بدلنے والی ہو۔ شام کو جب وہ گھر لوٹی تو رشیدہ بیگم نے اسے پاس بٹھایا اور کہا، بیٹا آفاق کی والدہ کا فون آیا تھا، وہ چاہتی ہے کہ شادی جلدی ہو جائے، کہہ رہی تھی کہ وہ اور ان کے شوہر لندن جانا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ آفاق کی بیوی ان کے جانے کے بعد اس کے ساتھ ہو۔ زارا نے چند لمحے خاموشی سے ماں کی بات سنی، پھر دھیرے سے کہا، ٹھیک ہے امی، جیسا آپ کو بہتر لگے ویسا ہی کریں، مجھے اعتراض نہیں۔ رشیدہ بیگم نے اطمینان کا سانس لیا اور زارا کے کاندھے پہ ہاتھ رکھ کر بولی، اللہ تمہیں خوش رکھے، تم نے ہمیشہ ہمارے فیصلے کا احترام کیا ہے۔ زارا نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلایا، مگر دل کے کسی کونے میں ایک انجان سا بوجھ اب بھی باقی تھا۔ اگلی صبح رشیدہ بیگم کو فون آیا تو وہ کچھ دیر بات کرنے کے بعد مسکرا کر زارا کے کمرے میں آئی اور کہا، بیٹا آفاق کی والدہ ساجدہ بیگم کا فون تھا، وہ چاہتی ہیں کہ کل ہی ہال میں منگنی کر دی جائے۔ زارا چند لمحے ماں کو دیکھتی رہی، پھر دھیرے سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اس کی خاموش رضامندی رشیدہ بیگم کے لیے کافی تھی۔ اگلے دن شام کو شہر کے خوبصورت ہال میں روشنیوں کا جادو بکھرا ہوا تھا۔ کرسٹل کے جھاڑ فانوس، پھولوں کی خوشبو اور مہمانوں کی چہل پہل نے ماحول کو پر رونق بنا دیا تھا۔ زارا نے ہلکے جامنی رنگ کی خوبصورت فراک پہنی ہوئی تھی جو اس کی سادگی اور نرمی کو اور نمایاں کر رہی تھی۔ اس کے بال نرم لہروں کی صورت میں کھلے تھے اور ہلکی سی جویلری اس کے وجود کو اور دلکش بنا رہی تھی۔ وہ دل ہی دل میں گھبراہٹ محسوس کر رہی تھی، مگر چہرے پر ایک پرسکون مسکراہٹ سجائے بیٹھی تھی۔ کچھ ہی دیر بعد آفاق اپنے اہل خانہ کے ساتھ ہال میں داخل ہوا۔ سیاہ سوٹ میں وہ کافی وجیح لگ رہا تھا۔ جب وہ زارا کے قریب آ کر صوفے پر بیٹھا تو لمحے بھر کو زارا کی طرف دیکھ کر بولا، آپ اس رنگ میں بہت اچھی لگ رہی ہیں۔ زارا کے لبوں پر ایک ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ اس نے کوئی جواب نہ دیا، مگر اس کے دل میں ہلکی سی گدگدی سی ہوئی کہ کم از کم آفاق نے نوٹس تو لیا۔ تقریب کا آغاز ہوا، انگوٹھیاں پہنائی گئیں اور تالیاں بجنے لگیں۔ سب مہمان خوشی کا اظہار کر رہے تھے۔ زارا کے والدین کی آنکھوں میں سکون کی جھلک تھی، جبکہ ساجدہ بیگم بار بار دعائیں دے رہی تھی۔